تاریخ کے چرابے پہ پہنچے تو میرا مولا رویا ہے، ادادارو حبیب کے جنازہ لائے، مسلم ابن اوسجا اپنے دوست کا لاشا لائے، میرا مولا رویا ہے، علی اکبر 18 سال کا کریل جوان بیٹا، ہر باپ کو اپنے جوان بیٹے کی ارے جوانی کی امید اور حسرت رہتی ہے، ازادارو حسین کو بھی حسرت رہی ہوگی، دنیا میں جو بھی نوجوان ہے جو بھی چیر خار بچے ہوتے ہیں ہر ماں کی تمنا اور حسرت ہوتی ہے کہ میرا چھوٹا بچہ جوان ہو جائے اور جو جوان ہے اس کے اوپر سہرا دیکھ لو، آئے حسین کی حسرت، دو بچے تھے، ایک 6 مہینے کا بچہ تھا، ایک 18